اہلیہ نے لاہور نے شام میں بے گناہ مسلمانوں کے قتل عام کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے، جبکہ شہریوں نے اسلامی دنیا کے حکمرانوں اور عالمی تنظیموں سے بھی صورتحال پر آواز بلند کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ انسانی حقوق کی تنظیمیں اور عالمی طاقتیں شام میں امن بحال کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ اس حوالے سے ذرائع ابلاغ قیامہ کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے نوجوان محمد خبیر کا ہمارے مسلم حکمرانوں کا یہ وہ ہے حق وہ بنتا ہے کہ اتحاد متحد ہو کر کے اس ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں۔ صرف ترکی آواز اٹھا رہا ہے پوری دنیا میں، باقی مسلم ممالک خاموش ہیں۔ حالانکہ قطر، دبئی، سعودی عرب، یہ جو ہیں سعودی عرب امریکہ کے ساتھ معاہدہ کیے ہوئے ہیں اور نہ اتنی وہ زیادہ ترقی یافتہ ہیں۔ اگر سعودی عرب بھی ساتھ مل جائے، تمام مسلم دنیا کو اکٹھی کر لے تو ہم یہ ظلم ستم۔ شام میں جاری جنگ میں اقوام متحدہ کے کردار کے حوالے سے بات کرتے ہوئے طالبہ بنش رحمان نے کہا کہ شام میں جو مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے وہ نہیں ہونا چاہیے، اور عالمی برادری کو اس کے حق میں بات کرنی چاہیے، اور حکومت پاکستان کو بھی ان کی مدد کرنی چاہیے۔ شام کے مسلمانوں کے حق میں آواز بلند کرنے کے لیے اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے نوجوان وقار نے کہا، میرا خیال تو یہی ہے کہ وہ نہیں ہونا چاہیے، شامی مسلمانوں پر اتنے ظلم و ستم نہیں ہونے چاہیے۔ ہم جب کچھ سوشل میڈیا پہ کچھ بھی ہم ویڈیوز وغیرہ دیکھتے ہیں، ہمیں دل ہی دکھ ہوتا ہے کہ وہاں پر ہمارے مسلمان بھائیوں بہنوں کا کیا حال ہو رہا ہے، وہاں پہ کتنے ظلم کیے جا رہے ہیں۔ بس ترکی ہے ایک ممالک جو اس شام کے ظلم و ستم کے خلاف آواز اٹھا رہا ہے، اور کوئی ممالک اس حوالے سے آواز نہیں اٹھا رہا۔ ہمارے اتنے مسلم ممالک ہیں، انہیں اتحاد کرنا چاہیے آپس میں اور ایک آواز بن کے نکلنا چاہیے شامیوں کے لیے، تاکہ شام کے مسلمانوں پر یہ ظلم و ستم نہ ہو۔ پاکستان بھر میں نمائندگان کا وسیع نیٹ ورک، ہر خبر جاننے کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔